अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो हमारे चैनल का नोटिफिकेशन तो मिल गया होगा। तो आज फिर से लेकर आ चुकी हूँ मेगा हॉट सी एपिसोड। और ये किसी भी गोल्डन नाइट से ज़्यादा स्पेशल और हॉट है। सो अपने पास पानी का गिलास रख लें क्योंकि आपका गला सूखने वाला है। तो मज़ीद सस्पेंस और इंतज़ार नहीं करवाती और नहीं फैलाती और जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको हमारे जानम की 18 लॉन्ग मेगा ज़बरदस्त सी एपिसोड की तरफ। राइटर एस्मरवा मिर्ज़ा, तो लेट्स स्टार्ट। इतनी लंबी फ्लाइट के बीच तुम मेरे साथ बैठने वाली हो, डर नहीं लग रहा? जहाज अपनी फ्लाइट पकड़ चुका था और शुरुआत में ही ज़िशान इसे चुप चुप हसीना को डराने लगा। वो होंठों वाली जब से जीशु ने बोंगी मारी, दोनों में सरसरी भी बात ना हुई थी। डर मेरे कानों को लगे, मैं क्यों डरूं? इनका भी बंदोबस्त है। हेडफोन्स जाले ने वहीं फ्लाइट में प्रोवाइड किए हेडफोन दिखाते शौकी से मसला ही हल कर दिया। खबरदार, अगर तुमने इन 20-22 घंटों में अपने कानों को मुझसे बचाने की कोशिश की, हम जो म्यूजिक सुनेंगे साथ और जो मूवी देखनी है वो भी इकट्ठे देखेंगे। ज़िशान ने इससे हेडफोन्स खींचे और आगे वाली सीट पर बैठे दो बच्चों में से एक को थमा दिया, जो वैसे ही लड़कर एक दूसरे को खाने वाले थे। मुझे ना तो म्यूजिक पसंद है ना मूवीज। जाले ने सरसरी सी गर्दन घुमाकर हैरानगी फैलाई। तो हेडफोन्स लगाकर क्या करना था? ज़िशान ने आईब्रो चुकाए। आपकी बातों से बचना था बस, वो कंधे उचकाती सादगी से कह गई। ज़िशान ने चेहरा दूसरी तरफ फेरते विंडो से बाहर फैली रात देखते मुस्कुराहट गोटी। तुम्हारा मतलब मेरी बकबक? वो चेहरा फेरे ही बोला और जाले को लगा फिर ये सेंटी हुआ। तभी उसका चेहरा हथेली गाल से लगाते जब अपनी तरफ मोड़ गई तो आगे वो आफत आंखों समेत मुस्कुरा रहा था। आप बकबक नहीं करते ज़िशान, बस आउट ऑफ लाइन कुछ ना कह दें इसलिए डर रही हूँ। वो उसकी मुस्कुराती आंखें भांप कर हथेली पीछे करती बोली। तो ज़िशान ने उसका हाथ अपने हाथ में बड़े सीट से सर तिरछा किए टेका और टिकटकी बांधे जाले को देखने लगा। वो खुद मुस्कुराकर चेहरा फेरे टेक लगा गई, लेकिन ज़िशान का चेहरा खनूस जाले की तरफ था। क्या इतने घंटे मुझे ही देखते रहेंगे? कुछ मिनट तो जाले ने सह लिया, पर जैसे ही गर्दन घुमाकर डांटते बोली, ज़िशान की बंद आंखें देखती आंखों में यकदम ही नरमी आई। और इससे पहले ज़िशान का सर ढलकता, जाले उसके साथ लगते जल्दी से अपना कंधा उसकी गर्दन का सहारा बना गई। हाँ, सर भारी था उसका, पर इतना भी नहीं कि जाले बर्दाश्त ना कर पाती। 10-12 घंटे इनको नींद में रखें अल्लाह जी, ताकि मैं भी इजी रहूं। जाले ने खुद भी इजी होकर टेक लगा ली, पर इतना तय था कि वो कम से कम शाने पर मौजूद इतने वजन के सो तो नहीं सकती थी। वैसे भी उसको फ्लाइट में नींद नहीं आती थी, बल्कि डर लगता था। महरीन मलिक और हालात दोनों ही न्यूली वेड कपल की डिनर पर आमद पर बेइंतहा खुश थी। खूब आओ भगत की भी की। अरमान के सर में दर्द का अनिया ने पहले ही बता दिया, तो हाला साहिबा ने खुद अरमान को पेन किलर दी, तो वो खाने के बाद ही रूम में चला गया। खाना भी इसने ना होने के बराबर खाया था। हाँ, तो फिर कितना पिघलाया तूने इस ठंडे आदमी को? वलीमे पर किस आदमी का सर दुखता है अनिया? मुझे तो तेरी बड़ी फिक्र है। अनिया हाला साहिबा की डाइनिंग समेटने में ही मदद कर रही थी, जब अमिया जान के पुकारने पर बकिया का बुआ को सौंपे आकर नानू के साथ ही बैठी। आपको कितने दिन लगे थे अमिया जान? अनिया बड़े तजस्सुस से डाइनिंग के किनारे ही बैठी महरीन मलिक के सामने ही कुर्सी पर बैठी। हैं, किसमें? वो बौखलाई तो अनिया ने जैसे जहरीले अंदाज में दांत निकाले। महरीन ने अपना सीना पीट लिया। या मेरे अल्लाह, वलीमा हलाल नहीं किया तुम लोगों ने क्या? इस ठंडे आदमी ने छुआ तक नहीं तुझे क्या अनिया? नानू की ऐसी भड़बोंग पर अनिया तक के होश उड़े। आहिस्ता बोले अमिया जान, उन्होंने आपकी ये नायाब बातें सुनी तो मुझे दीवार में चुनवा देंगे। अनिया और महरीन की बातें खुसर फुसर में बदली। जा अनिया, बड़ी भड़के मार के गई थी तू, अपनी नानी का नाम डुबो दिया। महरीन साहिबा ने लानत का इशारा किया तो अनिया हंसती हुई नानों से लिपटी। तो मेरी नानी ने कौन सा ये तीर पहले ही दिन मारा था? मुझे पता है आपका बारान पुत्र 2 साल बाद पैदा हुआ था शादी के। अनिया के पास भी सारे हरबे थे नानी को काबू करने के। वो तो अल्लाह की देन है, पहले ही दिन तेरी अमिया जान ने चारों शान चित कर दिया था तेरे ठंडे नाना जी को। पर आजकल की लड़कियों में वो दम कहाँ? अमिया जान की शोहियां तक के वो खुद आफत बनी हंसी। उसे दम नहीं अमिया जान, बेशर्मी कहते हैं। अनिया का कह कहा लाउंज में उभरा ही कि महरीन ने फौरन अपनी चप्पल उतारी। बकवास करती है खोती। उठकर डाइनिंग हॉल से दौड़ते दरवाजे में रुकी। खाला को भी हंसी का दौड़ा पड़ा था। क्या मियाँ जानू, नई नवेली दुल्हन को भी जूती मारेगी? इससे ज्यादा इज्जत तो मेरी अरमान के आगे एक ही दिन में बन गई है। आंखें पिटपिटाए अनिया ने फहरिया कालर जाड़े। हाँ, तभी तो तुझे खोती कहती हूँ, बस इज्जत ही बनाती रह, जा देख उसे।
नानी जान का पारा तो वलीमा हलाल ना होने पर चढ़ा था। अब क्या करती, रस्मों की दिलदादा जो थी। बड़े बुजुर्गों से सुन रखा था कि जब तक मियाँ बीवी का रिश्ता ना बने वलीमा नहीं होता, लेकिन आजकल की जनरेशन इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती। अब मियाँ जान सिर्फ देखना है ना। अनिया का चेहरा गुदगुदी का तर्जुमान था और इससे पहले फ्लाइंग चप्पल पड़ती अनिया दुम दबाकर हंसती भागी, और जब हाला को हंसता देखा तो खुद महरीन भी मुंह पर दुपट्टा रखे हंस पड़ी। अल्लाह ने नमूने जो इतने दे रखे थे। वो एक पुरसकून कैफियत में थी। नींद कभी कभी बहुत ज्यादा खुशी के बाहिस में नहीं आया करती, जैसे इस वक्त अलीहा की कैफियत थी। रात ढलने पर थी और उसकी आंखों ने आलेन को इतना देख लिया कि आराम और सुकून की कोई तलब ना रही। उसके दिमाग में बानी की बात घूमी कि वो इस वक्त इंजेक्शन लेकर सो रहा होगा। तभी अलीहा एक बार फिर ये खयानत करने अपने बेड से उतरी और नंगे पैर ही वो कमरे से निकली। आलेन का कमरा आबे से अजबर था। तभी वो सीधी मुस्कुराती वहीं दौड़ी। दरवाजा जो आलेन ने तब लॉक किया था अब अनलॉक था, क्योंकि वो हमेशा दरवाजा जाले की वजह से अनलॉक रखकर सोता था। क्योंकि वो अक्सर रात को उठकर मामू के पास आ जाती थी और उनकी गोद में सर रखकर सोती थी, और ये आदत अब भी बरकरार थी। अलीहा ने डोर ओपन करते कमरे में फैली धीमी सी खिद्दत में सांस भरा, और अंदर दाखिल होते ही डोर बंद करते वो खुशबू सी इनहेल करे फिर से आलेन के पास आ रुकी। वो अब भी इसी अंदाज में सो रहा था। अलीहा वहीं उसके बेड के साथ लगकर बैठी। आलेन का आधा नजर आता और आधा तकिए में छुपा चेहरा देखे धीरे से हाथ बढ़ाकर उसके माथे पर डल के घने बाल सहलाकर पीछे करने लगी। माई एंग्री बर्ड। वो धीमा सा हंसी ही कि आलेन ने उसके हाथ को दबोचते करवट बदली ही कि वो उठकर आलेन पर आ गिरी। लम्हा लगा दोनों ही इस कैफियत पर थम गए। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो खुद पर गिरी सफेद पड़ी अलीहा पर गराया। तो तुम सोए क्यों नहीं? वो भी वैसा ही चीखी तो आलिन ना चाहते हुए भी अलीहा के उड़े रंगों पर मुस्कुरा दिया। आज जब जब सोच रहा हूँ कि तुमने मुझे सीरियस ले लिया, सर के दर्द की शिद्दत कम होती जा रही है, तभी आज इंजेक्शन को गोली कराई। लेकिन तुम यहाँ क्या लेने आई हो बदतमीज? तुम्हें नहीं पता एक कमारे अनछुए आदमी के कमरे में यूं चले आना कितना बड़ा रिस्क है? अलीहा उसके हिसार से निकलती उठकर संभली और अपने सीने पर हथेली रखी, पर आलेन वैसे ही तकिया एक मजीद खींचकर सर ऊंचा करे सनसनी खेज अंदाज में उसे पुकारा। तो ये कवारा अनछुआ आदमी लॉक लगाकर क्यों नहीं सोता? किसी का दिल भी आ सकता है इस एंग्री स्लीपिंग ब्यूटी पर, दिल का पता थोड़ी चलता है। वो वहीं उसके पास ही चेहरा सामने किए बैठी थी और आलेन के मैट्रेस पर रखे हाथ की हथेली तक अलीहा के बाल आ रहे थे, जिन्हें वो नरमी से उंगलियों की पोरों से छू रहा था। तुम्हें अब भी अपने दिल का पता नहीं चला तो फेंक आओ इसे। वो मुंह सा फिर गया, सिर्फ इस सहूलत की खातिर कि वालीन को पुरतमाद होकर देख सके। तुम्हारी जोली में फेंक तो दिया है, उठाते क्यों नहीं हो? वो इसे देख रही थी तो आलेन ने भी वापस गर्दन घुमाई। गिरी चीजें नहीं उठाता हूँ। वो अकड़ा, मुझे भी नहीं उठाओगे? वो रुहासी हुई। अब तुम बारी हो। वो सहूलत से मुंह बस उड़ गया। उठाए बिना कैसे कह सकते हो कि भारी हूँ? वो शिकवा की ना हुई। अभी मुझ पर पहाड़ की तरह गिरी नहीं थी। कुछ नाजुक आदमी का जोर जोर हिल गया। मोटी अलीहा। अब ये बुड्ढे आलेन नामी लकब का बराबरी के लेवल का इंतकाम था। जबकि अलीहा ने जिस तरह मासूमियत से अपने नाजुक से फिगर को देखा, आलीन को हंसी सी आई जिसे बमुश्किल जनाब ने हल्के पार दबाया। मोटे हो गए तुम? वो तब कर उठी तो आलेन ने उसके मुलायम से हाथ को जल्दी से अपने हाथ में दबाया तो वो वापस गिरने के अंदाज में बैठी। मैंने बैठने का तो नहीं कहा, आलेन ने इसे जताया। दिल तो मेरा तुम्हारे पास लेटने का चाह रहा है, जैसे सारी थकन बस यहाँ तुम्हारे पास बाजू पर सर रख कर उतरेगी। आलेन उसके हाथ को महसूस करे बीगी पलकों और लरजते लफ्जों से जो बोली, आलेन गहरा सांस भर कर रह गया। दुआ करो फिर जाले का फैसला तुम्हारे हक में आए, तभी मिलेगी ये जगह तुम्हें। वो भी मगरूर बना सता रहा था और वो सुलगने पर आमादा भी थी। कहो तो जाए नमाज बिछा कर अभी से बैठ जाऊं, इस जगह को पाने की मिन्नत मांग लूं। थोड़ा रूठापन ओद आया। इतना तकल्लुफ, वो भी इस आम सी जगह के लिए। अलीहा बदर इतनी डाउन टू अर्थ कब से हो गई? वो नजरें सी फेरती मुस्काई। ये आदमी सिर्फ खून जलाता था। सर दबा दो तुम्हारा। वो बहस ना कर सकी। मजीद आले ने अपना हाथ उसकी गोद में हथेली के संग फैलाया तो वो नासमझी की कैफियत में अपना हाथ उसके हाथ में दे गई। दबाने से सर दर्द नहीं जाता मेरा, जाकर सो जाओ। सबसे कंफर्टेबल मैट्रेस वाला रूम दिया है मैंने तुम्हें। वो फीका सा इस अनायत पर मुस्कुराई, फिर नजर आलेन के सीने पर डाली और दूसरे हाथ की उंगली उसके सीने पर रखी। ये मैट्रेस चाहिए मुझे। वो बुरा मनाते गोरा। फरमाइशी प्रोग्राम नहीं चल रहा तुम्हारा अलीहा बदर, जाओ वरना जो हाथ पकड़ कर लेटा है ये उठकर तुम जैसी चुड़ैल को कमरे से हाथ पकड़ कर निकाल भी सकता है।
وہ غصہ کر رہا تھا پر وہ پیار سے بری تھی۔ دونوں صورتوں میں ہاتھ پکڑنے والا پیار بہت شدید کرتے ہیں۔ میں زالے کو آتے ہی منا لوں گی، پھر تم میرے ہو جاؤ گے نا ان ماتھے کے بلوں سمیت۔ اس کے سبھی ماتھے کی شکنیں محبت سے تک رہی تھی کہ اس کے تقاضے میں بھی چلی آئیں۔ کل کی کل دیکھوں گا، نیند آ رہی ہے مجھے۔ عالین نے علیحا کا جو ہاتھ دبا رکھا تھا وہ آزاد کیا تو لگا علیحا کا سانس بھی آزاد ہو گیا ہے۔ ہاں لے لو نیند، میری بھی لے لو، بس تم مزے کرو۔ ہاں، نک چڑھا عالین۔ اس کا ہاتھ پرے کرتی اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھی، پر نہ جانے کس احساس کے تحت دروازے تک جا کر رکی اور پلٹی۔ تمہارے ایک وصف کا میں بند آنکھوں یقین رکھتی ہوں کہ تم ایک باکردار مرد ہو، اور اس پر بھی یقین ہے کہ تم نے سچ میں میری جگہ یا میرا حق اب تک کسی کو نہیں دیا۔ تھینک یو عالین، وہ کہہ کر کچھ سنے بنا ہی وہاں سے چلی گئی۔ تو عالین نے اپنا ہاتھ ان سلوٹوں پر پھیرا جو 15 سال بعد اس کے بستر پر کسی من پسند وجود کے سبب آ گئی تھی۔ وہ سلوٹیں ایک من پسند لمس رکھتی تھیں، کسی کی موجودگی کا احساس رکھتی تھیں۔ عالین نے اپنی آنکھیں اسی کیفیت میں بند کر لیں۔ انیا آ کر چینج کر چکی تھی، تب بھی ارمان جو سینے کے بل سو رہا تھا ہلا بھی نہیں تھا۔ انیا مایوسی ڈریسنگ میز کے سامنے کھڑی اپنی ڈارک لپسٹک ٹشو سے اتار رہی تھی، پر وہ اتنا ڈارک لانگ لاسٹنگ کلر تھا کہ اترنے کے باوجود رنگ ویسا ہی تھا، اور ابھی انیا کو میک اپ ریموور وائپس بھی نہ ملے کہ وہ لپ صاف کرتی، سو انہی پنک لپس پر اس نے ہلکا سا کلر لیس لپ آئل لگا لیا۔ بال میسی بن میں باندھے وہ وہیں ڈریسنگ سے لگ کر کھڑی ارمان کی پوچھ تکنے لگی، جو کروٹ کیے لیٹا تو تھا پر اس کی آنکھیں کھلی تھیں۔ مجھے پتا ہے آپ نہیں سو رہے، یہ بھی پتا ہے آپ اداس ہیں، لیکن ایسے چپ ہو جانا تو مسئلے کا حل نہیں۔ مجھ سے باتیں کر لیں، شاید میں دل ہلکا کر دوں آپ کا۔ وہ وہیں کھڑی بولی تو ارمان نے آنکھیں بند کر لیں۔ جب کہ انیا کوئی جواب نہ پائے خود بھی مین لائٹ آف کیے اس کے ساتھ ہی آ کر بیٹھی اور ارمان کے ساتھ ہی اپنا تکیہ رکھے لیٹی۔ کمرہ ابھی بھی اچھا بھلا روشن تھا، لیکن انیا کی دنیا ویران اور تاریک تھی کیونکہ ارمان چپ تھا۔ سر دبا دوں آپ کا ارمان؟ کچھ دیر بور ہونے کے بعد انیا نے جیسے ہی ارمان کی بیک پر ہاتھ سے ہلا کر پکارا، وہ نہ صرف آنکھیں کھول گیا بلکہ کروٹ سیدھی کی تو انیا تھوڑا دور ہوئی۔ ہاں دباؤ سر۔ وہ سیدھا لیٹتے ہی انیا کا ہاتھ پکڑے سر پر رکھ گیا، جبکہ انیا نے دوسرے ہاتھ کو ذرا اوپر اٹھتے ارمان کے سر کے نیچے سے گزارا اور اپنے دوسرے ہاتھ سے اس کا ماتھا دباتی ارمان پر جھکی۔ اچھے سے کھانا کھایا کرو، ذرا جان نہیں۔ وہ بہت پیار سے دبا رہی تھی، تبھی جناب بند آنکھوں پر بڑھائے۔ چڑیا جتنا تو آپ نے کھایا آج، میں تو آپ کا حصہ بھی ٹھوس گئی۔ وہ ہلکے پھلکے لہجے میں مسکراتی بولی۔ بھوک نہیں تھی پر مہرین آنٹی کا دل رکھنا پڑا، حالانکہ دل رکھنا مجھے سب سے مشکل لگتا ہے۔ وہ ابھی بند آنکھیں کیے بول رہا تھا، کبھی کبھی اصولوں کو محبت کرنے والوں کے لیے توڑ دینا چاہیے۔ اب ٹھیک دبا رہی ہوں۔ وہ اب زور لگا رہی تھی، تبھی اس کی سانسیں ہانپ گئیں جنہیں بند آنکھوں بھی ارمان نے چہرے پر محسوس کیا۔ گزارے لائق جناب ہوش ہونے کے موڈ میں ہی نہ تھے۔ آپ فکر مت کریں، زالی جلدی واپس آئے گی۔ جس بے چین مٹی کے حوالے آپ نے زالے کو کیا ہے اس کی بہت شدید محبت میں مبتلا محسوس ہوا آج مجھے۔ وہ آنکھیں کھولے خود پر جھکی انیا کو دیکھنے لگا، ہر احساس سے عاری کر دیتی تھی اسے اس کی جلن، جیسے اس وقت محبوب عورت کے پہلو میں بھی وہ بے چین تھا۔ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ تمہیں محبت نظر آتی ہے؟ وہ بے قرار لگا تو انیا نے وہی ہاتھ دھیرے سے ارمان کے بالوں میں داخل کیا۔ ارمان کی بے سکونی اس کے وجود سے سمٹ کر رخصت ہوئی۔ ان نازک پوروں میں ارمان کے دکھتے سر کی شفا تھی۔ ہاں صرف زیشو کی، کیونکہ میں نے پورا بچپن اور دل و دماغ کے بہت سارے سناٹے بانٹے ہیں اس کے ساتھ۔ وہ میرے سگے بہن بھائیوں سے بہت آگے رہا۔ میں نے ذیشان کو کم از کم ایسی حالت میں کبھی نہیں دیکھا جیسے آج وہ آپ کی زالے کے لیے بے چین اور بے قرار تھا۔ جب زالے کے ہاتھ کانپے تو میں نے پہلو میں کھڑے زیشو کے دل کو کانپتا محسوس کیا۔ ارمان کی تکلیف میں انیا یک لخت حیران کن کمی لائی۔ ابھی میں نے زالے سے سونپ دی۔ اس شخص کی محرم پناہ زالے کے لیے بہت بڑی تسلی ہے۔ میں مطمئن ہوں لیکن میں ٹھیک نہیں ہوں۔ وہ نظریں انیا سے ہٹا گیا کیونکہ وہ آنکھیں ملانا بھی مشکل محسوس کر رہا تھا۔ آپ بھی ٹھیک ہو جائیں گے، مجھے یقین ہے۔ انیا نے جھک کر اپنے ہونٹوں کو ارمان کی خوبصورت جبین پر رکھا۔ دیر جس کے سبب وہ ایک ہی جھٹکے سے انیا کو اپنی بازوؤں میں لیے خود پر منتقل کر گیا۔ کیا یہاں آپ کے رومانٹک ہونے کا بٹن تھا؟ ہارٹ اٹیک تو مت دے مجھے۔ وہ ارمان کی گردن میں چہرہ چھپاتی اٹکتی سانسوں کے بیچ بولی تو ارمان نے اس کے بندھے بال جھٹکے سے کھول دیے۔ ہاں کنجوس مسکرایا بھی تھا۔ میرا تو پتہ نہیں، تمہارے شاید ہر جگہ رومانٹک ہونے کے ہائی ٹیکنالوجی بٹن ہیں جو میرے سامنے بہکی رہتی ہو بنا میرے چھوئے بھی۔ ارمان نے انیا کی اپنی گردن سے چپکتی سانسوں کا حوالہ دیا۔
جو ارمان کے گلے لگ کر ہٹنے کے بارے مدہوشی میں یکسر بول چکی تھی۔ جب اس درجہ بے باک گفتگو پر مسکرائی تو اس کے ہونٹوں نے ہنسنے سے مسکرانے تک کا ہر لمس ارمان شرازی کی گردن کی جلد میں گھولا تھا۔ شوہر کے لیے بہکنے پر ثواب ہے، اب آپ مجھے گناہگار رکھنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی۔ وہ اپنے ہونٹوں کی نرمی سے ارمان کی گردن پر لمس بکھیرتی جا رہی تھی اور ارمان کا ہاتھ انیا کی گردن پر رینگ رہا تھا۔ اپنے مطلب کا دین ہی پڑھتی رہی ہو تم۔ ارمان کا ہاتھ انیا کی گردن کے ارد گرد حرکت کر رہا تھا، جبکہ وہ گردن کے بعد ارمان کے کان کی طرف بڑھ رہی تھی، اور جیسے ہی اس نے ارمان کے کان کو ہونٹوں سے چھوا، ارمان نے انیا کو گردن سے ہی دبوچتے گردن سے نکالتے اپنے سامنے کیا۔ ارمان کی سانس غیر معمولی پھولتی دیکھے انیا کا دل تیز دھڑکنے لگا، کیونکہ ارمان کی آنکھوں کا محور اس لڑکی کے پورے وجود سے جان کھنچ گیا تھا۔ وہ جلدی سے ڈر کر ارمان کے ہاتھ سے اپنی گردن چھڑواتی اس کے سینے میں چھپ گئی، تب تک چھپی رہی جب تک اسے ارمان کا دل توازن میں نہ آتا محسوس ہوا۔ میری شرٹ کے بٹن کھولو۔ انیا جو پہلے ہی مرنے والی تھی، ایسی سرگوشی پر تو جلدی سے واپس اٹھ کر جھکی۔ واٹ، کیا کرنا ہے؟ وہ ہانپ کر منمنائی۔ میرے سینے پر ہاتھ پھیرو، دم گھٹ رہا ہے۔ ارمان نے جیسا کہا انیا نے ویسا تو نہ کیا، پر نچلے دو بٹن کھول کر اس نے اپنا ہاتھ ضرور ارمان کے سینے، کندھے اور گردن پر پھیرنا شروع کیا۔ آپ کی سانس پھولی دیکھ کر لگ رہا ہے میں سچ میں کوچی بیوی ہوں۔ انیا نے مزید بٹنز کھول دیے تو ارمان کا کثرت کیا پرکشش وجود اس کی ہتھیلی کو آنچ دینے کے ساتھ آنکھوں اور دل کو بھی دینے لگا۔ تم جب میرے قریب آتی ہو میرے پورے جسم سے جان نکلنے لگتی ہے، آگ سی پھیلنے لگتی ہے۔ وہ ہاتھ پھیرتے پھیرتے تب رکے جب ارمان نے اپنا ہاتھ انیا کے ہاتھ پر رکھے سینے پر روک لیا، اور اس کی گرے آنکھیں انیا کے پورے وجود میں غالب آتے سرور سے کرنٹ اتار گئیں۔ انیا نہ ہوگی قضا کا لمحہ ہو گئی۔ وہ ارمان کے ہاتھ سے ہاتھ نکالنے لگی تو ارمان نے انیا کی ہتھیلی اپنے رخسار سے لا جوڑی۔ میری محبت دکھائی دی تمہیں کبھی؟ وہ اس وقت شدید ارمان کے بس میں ہو چکی تھی، اور اگر وہ رہائی دے دیتا تو وہ سو نہ سکتی تھی۔ دکھائیں گے تو دیکھوں گی۔ انیا کی آنکھوں میں مان اور شدت تھی۔ اوکے، کبھی ٹائم ملا تو۔ ارمان نے بدمزہ ہوتے بدمزہ کر بھی دیا۔ ایک نمبر کے کوچے ہیں، ابھی اگر آپ یہ چول نہ مارتے تو ہم شاید ایک دوسرے کے قریب آ جاتے۔ چاہے میں بالکل نہیں بول رہی، پیار آ رہا تھا جو آپ پر ٹوٹ کر وہ بھی چلا گیا۔ انیا نے اس کے دور ہوتے کروٹ بدل لی تو ارمان نے تکیہ انیا کے سر اٹھائے اس کے نیچے رکھا تو وہ جلدی سے کھسک کر پیچھے ہوتی ارمان کی بازو میں سمٹی اور مسکرائی۔ گڈ نائٹ۔ ارمان نے اس کے کان کو چومتے بازو بینڈ کرے ہاتھ انیا کے پیٹ پر جمایا تو وہ صرف سر اور گردن کی ارمان کی طرف ذرا کروٹ لیتی، اس سے پہلے ہونٹوں کو گول کرتی ارمان نے اپنے ہونٹوں کی جگہ گال پیش کرتے وہ کیوٹ کس لیتے مسکرا کر آنکھیں بند کر لی تو انیا جس کے گال لمحہ بھر پھولے تھے مدہوش مسکرائی اور وہیں ہی ذرا چہرہ گھمائے ہی آنکھیں بند کر گئی۔ اس کی بند آنکھیں ارمان نے کچھ سیکنڈز کے بعد آنکھیں کھول کر دیکھی، دیکھتا رہا، پھر انیا کے ہونٹوں کو ہلکا سا اپنے گال اور ہونٹ کے کنارے تک مس کرتے ہونٹوں تک لانے سے پہلے ہی دور ہوا اور آنکھیں خود بھی بند کرے انیا کے بالوں میں چہرہ چھپا لیا۔ رات کا اندھیرا ونڈو پار دکھائی دے رہا تھا۔ وہ لوگ بزنس کلاس پارٹ کے وی آئی پی کارنر میں تھے اور یہاں سیٹس بہت زیادہ کمفرٹیبل ہونے کے ساتھ ٹیبلز لیے سکون دینے والی تھیں، پر زالے کا کندھا مانو ٹوٹنے کے دہانے پہنچ چکا تھا۔ مسلسل 4 گھنٹے بیت چکے تھے۔ ذیشان اس کے شانے پر سر رکھے کشن ٹائپ پلو سینے پر دبائے سو رہا تھا اور زالے کی آنکھوں میں اب درد سے نمی آئے جا رہی تھی۔ 2 بار ایئر ہوسٹس آ کر اس سے ذیشان کو جگانے کا کہہ کر پلو بھی آفر کر گئی تھی، پر زالے نے دونوں بار مروت میں انکار کر دیا اور پچھلے 4 گھنٹوں سے اس نے بس ایک کپ کافی پی تھی اور وہ بھی اتنی احتیاط سے کہ ہلی تک نہ تھی، اور پیاس کے باوجود پانی نہ پیا کہ واش روم جانا پڑے گا۔ میرا کندھا ٹوٹ جائے گا اگر اب بھی میں نے مروت نبھائی۔ یا اللہ سر اتنے باری بھی ہو سکتے ہیں، مجھے تو لگتا ہے میں ٹیڑھی ہو چکی ہوں، ان کو جگاؤں کیسے؟ زالے کے ہاتھ الگ کانپ رہے تھے ذیشان کو چھونے سے، پر اب اس کی بس ہو چکی تھی۔ تبھی زالے نے ہمت کرتے اپنی ہتھیلی اپنے شانے پر مزے سے نیند لیتے ذیشان کی گال سے جوڑی۔ ذیشان اٹھ جائیں پلیز۔ زالے نے اس کی گال سہلائی تو وہ کس مسا کر ذرا سر پیچھے سیٹ سے ٹیکے کروٹ دوسری طرف کر گیا تو زالے نے اپنے کندھے کو ہاتھ لگاتے چھوا تو کراہ اٹھی، اور تبھی ذیشان نے واپس گردن گھمائی تو اس کی نیند زالے کو دیکھ اڑی جو اپنے کندھے اور بازو کو ایسے دبا رہی تھی جیسے وہ ٹوٹ گیا ہو۔ زالے کیا ہوا ہے، کیوں دبا رہی ہو بازو؟ ذیشان کو جاگتا دیکھے وہ کندھے اور بازو کا درد بھول گئی۔ میرا کندھا بہت درد کر رہا ہے۔ وہ رونے کے دہانے پر تھی۔ پر کیوں؟ یہ سیٹ تو کافی کمفرٹیبل ہیں کمر اور کندھوں کے لیے۔
ज़ाले उसकी तरफ देखे, भीगी आंखों समेत मुस्कुराई। आप पिछले 4 घंटों से यहाँ सर रख कर सो रहे थे। वो बताना नहीं चाहती थी, पर अभी दर्द ऐसा था कि चीखने का दिल किया, चूंकि ज़ीशान साहब दम साध कर रह गए। व्हाट? तुमने सोने दिया मुझे? जगाया क्यों नहीं बेवकूफ़? ओ ज़ाले तुम, हटाओ हाथ, कहाँ पेन है? वो जल्दी से उसकी तरफ घूमा और ज़ाले के कंधे पर मेन दर्द का पॉइंट जानना चाहा। तो ज़ाले ने उसके दबाने पर जब दर्द भरी सिसकी ली, तो ज़ीशान ने खुद बहुत वहाँ पकड़ नरम की, और जब वो भीगी आंखों से उसे देख रही थी, ज़ीशान ने झुककर उसके कंधे को चूमा जिसे जनाब दर्द दे चुके थे। वो शर्म से लरज़ कर पलकें झुका गई। पेन किलर मंगवाऊं? मंगवा कर दूं, खाओगी? ज़ाले उसकी फिक्र पर नफ़ी में सर हिलाए से देखने लगी। इसके साथ तो पानी पीना पड़ेगा। वो दुखी हुई, जबकि ज़ीशान उसकी बाजू और कंधे को अपने हाथों की उंगलियों का दबाव देता बिलाशुबा आराम दे रहा था। तो पानी पीने में प्रॉब्लम है क्या? टॉफ़ी की तरह तो खाने से रहे हम। ज़ीशान इससे तवज्जो से मसला जानने पर लगा था। एक्चुअली मुझे आउटडोर कहीं भी वॉशरूम यूज़ करना पसंद नहीं ज़ीशान। वो उसकी बात पर आंखें नीची करते मुस्कुराया। यहाँ की बहुत क्लीन है, तुम यूज़ कर सकती हो। इतनी लंबी फ्लाइट में अगर तुमने खुद को इस जबर से गुजारा तो तुम्हारी किडनीज बेचारी बददुआएं देंगी। ज़ाले को उसके दबाने से बहुत राहत मिल रही थी। मुझे उलझन होती है। वो मान नहीं रही थी। मतलब तुम भूखी प्यासी रहोगी इतने घंटे? वो अब की बार फिक्रमंद था। मैं रह सकती हूँ, बहुत स्टेमिना है मेरा। वो ज़रा अच्छे से मुस्कुराई। लेकिन मेरा स्टेमिना नहीं है कि तुम्हें भूखा प्यासा बर्दाश्त करूं। आज मेरे कहने पर तुम ये बिजनेस क्लास का वॉशरूम यूज़ कर लेना, कुछ नहीं होगा। उसकी ताकीद पर अपना हाथ ज़ीशान के हाथ पर रख गई। सच्ची बात यह है कि मुझे वॉशरूम पर लॉक लगाने से डर लगता है। बचपन में एक बार स्कूल में लॉक लगाया तो वो अटक गया। मैं 2 घंटे अंधेरे में बंद रही, रोती चीखती रही और बेहोश हो गई। बस उसके बाद से मुझे बहुत डर लगता है। तभी हमेशा मैं रूम को लॉक कर लेती हूँ, लेकिन वॉशरूम को नहीं। ये मेरा सीक्रेट था जो मैं आपको बता रही हूँ। ज़ीशान की तवज्जो तो बस इस लड़की की आंखों में जमा सुरही पर थी। वो ये सब बताकर ज़ीशान को अपना कह रही थी कि उसे ज़ीशान मिलकर अच्छा राजदान लगा था। तुम्हारा सीक्रेट आज से मेरा सीक्रेट। तुम यहाँ भी लॉक मत लगाना, मैं मौजूद रहूंगा बाहर। अब ओके है? वो भीगी आंखों से मुस्कुरा दी। पक्का आप खड़े होंगे ना बाहर? उसके हाथ को दबाती थी, तब ज़ीशान का दिल भी वैसे ही दबने लगता था। मुझ पर यकीन करना सीखो। अब पेन किलर मंगवाऊं? उसके सवाल पर नफ़ी में सर हिला गई। दर्द चला गया है, थैंक यू। वो पुरसकून थी और ज़ीशान ने फिर भी पानी की बोतल ज़ाले को दी। फिर भी पियो पानी, होंठ ड्राई हो रहे हैं तुम्हारे। ज़ीशान ने ताकीद करते नज़रें ज़ाले से हटा ली, तो इसने फर्माबरदारी से वो छोटी सी बोतल पूरी पी ली। चॉकलेट? अपनी जीन्स की जेब में फंसी मिल्की चॉकलेट बाहर निकाल कर जब जीशु ने ऑफर की, तो ज़ाले ने बिना तकल्लुफ़ थामी। मुझे इस वक्त चॉकलेट ही खानी थी सच्ची। और जल्दी से इसे खोलते ही बच्चों की तरह ही किनारे से मुंह में डालकर दांतों से तोड़ने लगी, जबकि ज़ीशान ने उसके हाथ से बाहर लेते वहीं से एक बाइट लिया जहाँ ज़ाले के दांत के निशान और होंठों और जुबान की नमी मौजूद थी। ज़ाले के मुंह में जाकर वो सख्त जमी बार गुलने लगी, पर आंखों में तो ज़ीशान की पुरतपश नजरें उतरी थी। ज़ीशान के बार वापस थमाने पर ज़ाले ने लेकर नजरें फेर ली कि मजीद ज़ीशान को देखना मुश्किल था। ज़ाले ने इर्द गिर्द देखा, जहाँ कुछ और भी लोग थे, लेकिन बहुत फासले पर बैठे, सभी अपने अपने कामों में लगे थे। ज़ाले ने फिर से डरते डरते ज़ीशान को देखा, तो वो अपना लैपटॉप खोले रिलैक्स अंदाज में टेक लगाकर बैठे काम कर रहा था। शायद जनाब को अपनी आउट ऑफ लाइन हरकतों को रोकने के लिए काम करना ही मुनासिब लगा। वो कुछ देर टेक लगाए, सर तिरछा किए इसे ही देखती रही। और सबसे प्यारा से वो ब्लू कट चश्मा लग रहा था जो पहनकर ज़ीशान अपने काम में बिजी था। बेध्यानी में ऑनलाइन मीटिंग अटेंड करने के बीच उसकी नज़र जब ज़ाले पर गई, तो ज़ाले ने जल्दी से दांतों से काटी चॉकलेट बार पेश कर दी, जैसे बता रही हो वो इसे थोड़ा देख रही है, बस चॉकलेट ऑफर की है। ज़ीशान ने सरसरी सा देखते इससे चॉकलेट ली और इस बार अच्छी खासी अपने मुंह के अंदर ले जाकर इसे चूस कर निकालते मुस्कुराकर जब ज़ाले को दी, तो वो गंदा सा मुंह बनाकर रह गई। छिछोरे कहीं के, अब अगर इसे फेंका तो इन्होंने फिर देवदास की सस्ती कॉपी बन जाना है। अल्लाह का नाम पढ़ कर फूंक और खा ले ज़ाले। इससे पहले वो इसी चॉकलेट की बाइट लेती, ज़ीशान ने बर वक्त इससे चॉकलेट छीन ली और लैपटॉप की स्क्रीन ज़रा नीचे गिराई। तुम ये गंदी चॉकलेट खाओगी, ये जानते हुए कि मैं अभी सोकर जागा हूँ तो मेरे मुंह में कितने जर्म्स हैं। ज़ाले जो इस झपट पर संभल ना पाई, ज़ीशान के डांटने गोरने पर उदास हो गई। अच्छा फेंकना था इसे, मुझे याद नहीं रहा, अगर इतने ही जर्म्स थे तो क्यों की गंदी। वो गर्दन सीधी करे हाथों को मसलने लगी, कंफ्यूज हो रही थी। तंग करने के लिए क्या, फेंको इसे, मैं मंगवा देता हूँ तुम्हें। ज़ीशान ने इसे थमाई, क्योंकि ज़ाले के करीब ही नीचे बिन बॉक्स बना था।
اور خود اس نے ایئر ہوسٹس کو اشارہ کیے بلایا اور کچھ کھانے کے ساتھ چاکلیٹ بھی منگوائی۔ زالے اب تک وہ چاکلیٹ ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی۔ اسے پھینک دو، ان جرم سے اتنی ہمدردی ہے تو مجھ سے رابطہ کرو ڈائریکٹ۔ وہ واپس اپنے لیپ ٹاپ کی اسکرین اٹھائے جو بولا۔ زالے کا ہاتھ ویسے ہی کانپا کہ چاکلیٹ سیدھی بن باکس میں جا گری۔ ذیشان، وہ سہم کر اسے پکاری۔ تھوڑا غصہ تھی، وہ ایسی ڈبل میننگ باتیں نہیں سہ پائی تھی۔ صرف مذاق تھا زالے، وہ مصروف سا بولا۔ ایسے مذاق نہیں کرے نا۔ وہ منت پر اتری تو ذیشان نے واپس چہرہ پھیر کر گھبرائی زالے کو دیکھا۔ اب نہیں کرتا، کوشش کرتا ہوں زیادہ کام کروں اپنا۔ پاور بینک بھی ہے تو تم مجھ سے بچنے کو میرے ایئر بڈز لگا کر کچھ بھی سن اور دیکھ لو اپنے فون پر۔ وہ بند ہو جائے تو میرا لے لینا، مزے کرو۔ زالے نے اس کے ایئر بڈز لے تو لیے، پر عجیب سا فیل ہوا جیسے وہ تب کر یہ سب آفرز کر رہا ہو۔ ناراض ہو گئے آپ؟ وہ اس کی طرف ذرا کھسکتی بولی۔ ذیشان نے اسے دیکھنے کی کوشش نہ کی اور اپنا بازو زالے کے گرد پھیلا دیا جس سے وہ اس کے حصار میں آ گئی۔ سو جاؤ کچھ گھنٹے، تم بھی، میری بازو اور سینہ حاضر ہے۔ وہ آہستگی سے فون سامنے ٹیبل پر رکھے اس کے سینے سے آرام دہ انداز میں لپٹ کر بیٹھی۔ اور تب تک آپ کیا کریں گے؟ وہ چہرہ ذرا اٹھا کر بولی۔ کام کروں گا، کام سے تھک گیا تو تمہیں دیکھ لوں گا۔ وہ لیپ ٹاپ کی پیڈ پر انگلیاں چلانے کے بیچ ہی نظر بھی اسکرین پر ہی ڈالے بولا۔ واش روم جانا ہوا تو مجھے جگا دیجیے گا۔ زالے کو سچ میں نیند سی آنے لگی۔ نہیں جانا، سلیپ ٹائٹ۔ اس کے سر کے بالوں سے ہونٹوں کو مس کے سرور کی کیفیت میں بولا تو ذیشان کے ہاتھ کی انگلیاں کی پیڈ پر رک گئی کیونکہ زالے جب تک اتنے پاس تھی وہ ہوش کی دنیا کا کوئی کام کرنے لائق نہ تھا۔ لو میرج ہے آپ کی؟ ذیشان بھی زالے کی نیند میں جانے کا احساس ہی پا سکا کہ دوسری طرف کارنر پر بیٹھی لیڈی نے رشک سے ذیشان کو مخاطب کیا۔ وہ ان کی طرف دیکھنے لگا۔ مسٹری میرج کہہ لیں آپ۔ وہ ان لیڈی کو دیکھے مسکرایا۔ ہاں، اب ذیشان حیدر ملک ہے نا؟ ایک دو فیشن ویک میں آپ کو دیکھا شو سٹاپر کے طور پر۔ وہ عمر میں بڑی بھی تھی اور کوئی بزنس لیڈی لگ رہی تھی۔ جی وہی ہوں۔ ذیشان نے اپنی طرف سے بات ختم کی۔ ویسے جس طرح یہ آپ کے پاس سو رہی ہیں بہت کمفرٹیبل ہے آپ کی پناہ ان کے لیے، ورنہ کہتے ہیں عورت بے سکون ہو تو اسے پھولوں کی سیج پر بھی نیند نہیں آتی، اور سکون میں ہو تو شانے سے لگ کر بھی سو جاتی ہے۔ وہ عورت شاید ذیشان کو زیادہ ہی ہوش فہم کر گئی کیونکہ وہ زالے کو دیکھے مسکرایا۔ مطلب آپ کہنا چاہتی ہیں میں سکون ہوں اس کا؟ وہ انہی لیڈی سے مخاطب تھا۔ میں کافی گھنٹوں سے آپ دو موہنی کپل کو ہی دیکھ رہی تھی۔ میرے بچے ہیں آپ لوگوں جیسے، کب سے آپ اس کے کندھے پر سر رکھے سوئے رہے اور وہ ہلی بھی نہیں کہ آپ کی نیند حرام نہ ہو۔ یہاں سے تو یہی لگتا ہے کہ آپ اس کا سکون ہے۔ ذیشان حیدر کی آنکھیں چمکی۔ تو اب اصولاً مجھے بھی ہلنا نہیں چاہیے یعنی؟ اور شرارت سے بولا تو وہ لیڈی بھی ہنسی۔ بالکل مائی چائلڈ، خوش رہو دونوں، ہر نظر سے محفوظ۔ ایسی محبت اب ناپید ہوتی جا رہی ہے جو دکھائی دے کر اپنی محبت میں مبتلا کر دے۔ میرا تم دونوں سے کوئی رشتہ نہیں، پر یہاں سے نکلتے میں تم دو کا صدقہ ضرور دوں گی۔ مجھے بہت پیارے لگے تم دونوں۔ ذیشان نے بس جواباً مسکرا کر انہیں دیکھا اور اپنی ساری توجہ زالے کو سونپی۔ وہ لیڈی بھی اس کے بعد اپنے لیپ ٹاپ میں لگ گئی، پر ذیشان کو اتنا تو معلوم ہو گیا کہ وہ زالے کا سچ میں سکون ہے۔ ابھی تو دنیا کو لگا کہ میں تمہارا سکون ہوں۔ جس دن یہ اعتراف تم کرو گی میں تمہیں ایک لمحہ بھی خود سے دور رہنے نہیں دوں گا زالے۔ ذیشان نے اس کے ملائم سے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر ہونٹوں کے پاس لائے دیوانگی سے چوما۔ وہ بہت اچھے سے سو رہی تھی، بہت آرام سے۔ تمہارے ان ہونٹوں کو چھونے کی بہت خواہش ہے مجھے، لیکن ڈرتا ہوں تم پھر کہہ کر روٹھ جاؤ گی کہ میں کس کے لیے شادی کرنے والا انسان ہوں۔ ہاں زالے، تمہیں میری یہ لامتناہی اور بے ضرر سی خواہشیں جانے کب معلوم ہوں گی؟ میں تڑپتا ہوا مر ہی نہ جاؤں تب تک۔ ویسے بازوؤں میں برے خود بھی آنکھیں موند گیا کیونکہ اب توجہ زالے کے سوا اس کی کہیں اور جاتی ایسا تو ممکن نہیں رہا تھا۔ جی جناب، تو گلے شلے خشک ہوئے ہیں آپ کے یا دل شل دھڑکا ہے نا؟ پیاری تھی نا ایپیسوڈ؟ مان لیں اب یہ نہ کہیے گا پھیکی سی ہے، دل ٹوٹ جائے گا میرا۔ بالکل پھیکی نہیں تھی، بہت ہی یمی تھی۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ بیسٹ سین اور بیسٹ ڈائلاگ ضرور بتاتے جائیں، اور چینل کو سب اچھے بچوں کی طرح سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس طرح کے ناولز اب آتے رہیں گے۔ یہ والا ناول تو بہت ہی پسند آ رہا ہے نا آپ کو۔ اب میں نے سوچ لیا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے ایسے والے ناول جو بالکل مافیا اور یہ خون دھنگے فساد سے دور ہوں وہ والے بھی لایا کروں، ٹھیک ہے؟ تو مجھے آپ لوگوں کی اب پسند پتہ چل گیا ہے تو میں آپ کی پسند کو نظر انداز نہیں کرنے والی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ اس سے بھی حسین سی ایپیسوڈ، کیونکہ ارمان صاحب کا وہ جو سین تھا نیند والا وہ بھی رہتا ہے جناب۔ رات ابھی باقی ہے، بات ابھی باقی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ کون سی بھئی ہے 19 ایپیسوڈ میں۔
کوشش کروں گی جو کل آئے گی نا اس کی وہ تھوڑی شارٹ ہوگی، جو پرسوں آئے گی وہ لانگ، یعنی ایک 20 منٹ کی دیا کروں گی اور نیکسٹ ڈے 30 منٹ کی دیا کروں گی. حالانکہ اس کے ورڈس 600,000 ورڈز ہیں اس ایپیسوڈ کے، وہ میں جلدی جلدی ریڈ کرتی ہوں اس لیے اتنے زیادہ منٹ نہیں لگتے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، بائے بائے.